बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। सर, रात गए की खबर ये है कि वादिया तीरा का जो ऑपरेशन है ना, ये गले पड़ गया। जो ऑपरेशन कर रहे हैं उनके भी गले पड़ गया, जिन्होंने नकल मकानी का कहा है उनके भी गले पड़ गया, और जो वॉक्स पॉक्स उधर से आ गए हैं वादिया तीरा से, बुजुर्गों के जो आईडीपीज बने हैं, जिन्होंने नकल मकानी की है। वो जो कार जा रहा था ना कि जी मौसम में हर साल ही बाहर आ जाते हैं, यही मेरे प्रोग्राम के अंदर भी मुख्तलिफ उज़रा ये बात कर रहे थे, और ये बात एहसन इकबाल साहब ने भी कही थी। वो सब झूठी निकली है। उन्होंने बताया कि किसी ने कहा था किस जगह से निकले। मैं इस व्लॉग में आपको बताऊंगा कि उधर के मकामी लोग खुद बता रहे हैं, और सुहेल आफरीदी ने वैसे भी आज तक का टाइम दिया हुआ है कि वो जो नोटिफिकेशन था वजारत इत्तलात व नशियात की तरफ से, उसको वापस ले, माफ़ी मांगे, नहीं तो मैं तो इतवार के दिन पहुंच रहा हूँ। बहुत ही अहम व्लॉग होने जा रहा है, इसको आपने मिस नहीं करना। वेरी मच इन्फॉर्मेटिव, तो मुकम्मल देखें। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट, चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे जी। सबसे पहले इसी खबर से आगाज मैं करता हूं कि जो 8 फरवरी है उसकी कॉल का एक अलग से, जिसे कहते हैं ना, एक मोमेंटम डेवलप हुआ है, और उस मोमेंटम को मजीद एक उसके कहते हैं नोक पलक सामने आ गई। पहले मैं जरा उससे मुतालिक आपको आगाह कर दूं जी। और ये कहने वाले कोई और नहीं है जी, महमूद खान अचकजई साहब ने कहा कि हम वीडियो पैगाम से अब शुरू कर रहे हैं काम। अब 8 फरवरी के खदोखाल उन्होंने जिक्र किया। उन्होंने कहा 8 फरवरी को भरपूर अंदाज में मनाएंगे और ऐसा अवामी दबाव पैदा करेंगे कि मौजूदा हुक्मरान तबका इस मुल्क में हकीकी जमहूरी हुकूमत के क़याम और आइन की बालादस्ती के लिए संजीदा होने पर मजबूर हो जाएगा। हम एक नए जमहूरी पाकिस्तान की तश्कील चाहते हैं, ऐसा पाकिस्तान जहां आवाम की आवाज़ को असल ताकत मिले। नारा यही है, हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। पाकिस्तान पाइंदाबाद, आमरीत मुर्दाबाद, जमहूरियत जिंदाबाद, ये हमारे नारे होंगे जी। उन्होंने कहा हम अपने दोस्तों, साथियों और पाकिस्तानी शहरियों से भी अपील करते हैं कि जो इस वक्त बैरून मुल्क मुकीम हैं, कि वो अपने अपने ममालिक में पाकिस्तान में जमहूरी आज़ादियों, आइन की बालादस्ती और एक ऐसी पार्लियामेंट के क्याम के लिए आवाज़ बुलंद करें जो हकीकी अवामी वोट से मुंतखब हो। महमूद खान अचकज़ई साहब कह रहे हैं, अब इनको गद्दारी का सर्टिफिकेट नहीं दे सकते, ये बैरून मुल्क पाकिस्तान का जिक्र कैसे कर रहे हैं जी। उन्होंने कहा जितने भी दुनिया भर में पाकिस्तानी मौजूद हैं, वो इन जमहूरी आज़ादियों और आइन की बालादस्ती और एक ऐसी पार्लियामेंट के क्याम के लिए आवाज़ बुलंद करें जो हकीकी अवामी वोट से मुंतखब हुई हो। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में ताकत का सरचश्मा अवाम हो और मुल्क की दाखिली और खारजी पॉलिसियाँ इसी मुंतखब पार्लियामेंट के जरिए तश्कील पाएँ। हमारा मकसद ये है कि आइन की बालादस्ती कायम हो और पाकिस्तान दुनिया की अक़वाम आलम की सफ़ में सर उठाकर एक आज़ाद और जमहूरी मुल्क के तौर पर आगे बढ़े। हम वाज़ेह करते हैं कि हमारी फ़ौज, अदलिया और दीगर कौमी इदारों से ना कोई दुश्मनी है और ना ही किसी किस्म की कोई मुहाज़राई। हमारी ख्वाहिश सिर्फ ये है कि हर इदारा, चाहे वो सिविल हो या फ़ौजी, आइन के दायरे में रहते हुए अपना किरदार अदा करे। एक जगह पे उस वीडियो पैगाम में वो कहते हैं कि 8 फरवरी को तहफ़्फ़ुज़-ए-जान पाकिस्तान, पूरे मुल्क में दुकानें बंद रखी जाएँ, ट्रैफ़िक और कारोबारी सरगर्मियाँ मुअत्तल की जाएँ, ताकि अवामी हकूक़ और आइनी इक़दार के लिए एहतजाज का पैगाम दिया जा सके। केपी के समेत तमाम सूबे में कारकुन और अवाम पुरअमन जुलूसों और मुनज़्ज़म अंदाज में अपनी अपनी आवाज़ को बुलंद करें। हर शहरी से यह दरख्वास्त है कि वो अपनी जिम्मेदारी के मुताबिक अपने इलाके में शराफत और जमहूरी तरीकों से हिस्सा लें, दुकानों और कारोबारी इदारों पर पैगाम पहुँचाएँ और आवाम को इस तहरीक से आगाह करें। मैं सुहेल आफरीदी और उनके साथियों को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिस तरह से वो अवाम में निकलकर स्ट्रीट मोबिलाइजेशन कर रहे हैं। तो ये 8 फरवरी के खदोखाल आ गए जी। इसी तरह के खदोखाल रात को शायद खटक साहब ने भी दिए। उन्होंने कहा 2 से 3 दिन में हम बताएंगे हमने 8 फरवरी को पहिया जाम करनी किस तरीके है। ये तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने 8 फरवरी को बताया कि बेसिक अपोजिशन जमात हम ये करने जा रहे हैं। अब ये करना कैसे है, ये अगले 1 से 2 दिन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से बात सामने आएगी जी। वो जो मैं कह रहा हूँ कि बाद ये तीरा का ऑपरेशन ना, वो सभी के गले पड़ गया है जी। जो ऑपरेशन कर रहे हैं वो भी इस ऑपरेशन को मानने के लिए तैयार नहीं है, और जिन्होंने नकल मकानी का है वो भी इसको मानने के लिए तैयार नहीं है। एक अहम तरीन शख्सियत है अब्दुल अब्दुल गनी आफरीदी, एमपी है बेसिकली। उनके ज़िम्मे ना आईडीपीज जो हैं तीरा के, उनको जो खैबर के, उनको फैसिलिटेट करना है, और ये दिन रात काम कर रहे हैं। ये शानदाना गुलजार और शहरियार अफरीदी वगैरह ये दिन रात काम कर रहे हैं कि इनको फैसिलिटेट करें, किसी तरह इनको शेल्टर के अंदर पहुंचाया जाए और इनकी खुराक का बंदोबस्त किया जाए, इन तमाम चीज़ों का ना। उन्होंने वो जो नोटिफिकेशन जारी है उसका जवाब दिया। एक तो सुहेल आफरीदी साहब ने नोटिस का जवाब दिया ना कि भाईजान ये सब झूठ बोल रहे हैं। 3 हिस्से थे जिस पे डिसाइड हुआ था और आखिर में मेरी मौत के हवाले से था, और ये 24 घंटे के अंदर अंदर, अब अगले 24 घंटे रह गए, तो आज की तारीख के अंदर अंदर ये नोटिफिकेशन वापस ले लें और माफ़ी मांगे, नहीं तो मैं इतवार के दिन पहुंच रहा हूँ। एक तो वो उन्होंने कल पार्लियामेंट का अपनी असेंबली के अंदर बैठ कर उन्होंने खिताब करके बताया। इधर ये अब्दुल गनी अफरीदी जिस वक्त ग्राउंड पर मौजूद है,
وہ کہتے ہیں وادی تیرا کی 24 رکنی کمیٹی نے، وادی تیرا کی 24 رکنی کمیٹی نے بریگیڈیئر تیرا اور کور کمانڈر پشاور اور آئی جی ایف سی سے 57 سے زائد ملاقاتیں کی ہیں، مگر ہر ملاقات میں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے صرف 3 ہی آپشن سامنے رکھے گئے ہیں، یا تو امن لشکر بنائیں ان ٹیررسٹ کے خلاف، یا ان لوگوں کو علاقے سے نکال دیں، یا پھر نقل مکانی کر دیں۔ افریدی صاحب کہتے ہیں کہ بار بار کے کرفیو، گھروں پر مارٹر گولوں کی شیلنگ اور مسلسل خوف نے عوام کی زندگی اجینل بنا دی۔ معصوم لوگ نہ لڑنے کے قابل تھے، نہ کسی کو بگانے کی پوزیشن میں۔ آخر کار حالات اس حد تک پہنچ گئے کہ لوگ مجبور ہو گئے، تھک گئے اور جان بچانے کے لیے نقل مکانی پر مجبور ہوئے اور ڈنڈے کے زور پر انہیں بے دخل کیا، اور وفاقی حکومت کہتی کہ ہم نے کوئی حکم جاری نہیں کیا۔ نقل مکانی کی یہ آفریدی جملہ اقوام پر افسوس ہے اور ان کی زخموں پر نمک پاشی۔ عبدالغنی آفریدی نے بولا جی، وہ یہ کہہ رہے ہیں جی۔ اچھا جی، اس دوران نا 2 اور پیغام بھی ہے، کچھ باکس باکس سامنے آ گئے جی، اور وہ بہت زیادہ تھے، میں سب کچھ لبے لب آپ سن لیں۔ وہ کہتے ہیں جی کم از کم سہیل آفریدی اس پوائنٹ کو اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں وادی تیرا میں، خیبر کے اندر، کہ وہ خیبر اور وادی تیرا اور کے پی کے عوام کے سرپرست ہیں اور ان کے درد میں برابر کے شریک ہیں۔ یہ جو آپریشن ہے یا یہ نقل مکانی ہے، صرف اور صرف وفاق کی جانب سے ہو رہی ہے۔ جو واکس پاکس آئے ہیں بزرگ بوڑھے اور جوانوں کے، ان کے مطابق تیرا سے نقل مکانی کرنے والے عمران خان کے سونہری دور کو یاد کر رہے ہیں۔ یہ واکس پاکس ہے جی۔ عمران خان وزیر اعظم تھا تو کوئی دہشت گردی نہیں تھی، کوئی آپریشن نہیں تھا، ہمیں سہولیات مل رہی تھی، لیکن عمران خان کا دور جاتے ہی ہم پر آپریشن اور دہشت گردی مسلط ہوگی، اب ہمیں گھروں سے بھی نکال دیا گیا ہے۔ ایک جگہ پہ بوڑھا کہتے ہیں ہمیں کہا گیا کہ یہاں دہشت گرد ہیں، آپریشن ہونے والا ہے، آپ یہاں سے فوری نقل مکانی کرو۔ ہمیں زبردستی تیرا سے بے گھر کیا گیا، وہاں تو امن آیا تھا لیکن آپریشن کرنے آ گئے۔ ایک اور جگہ پہ بزرگ کہتے ہیں ہمیں زبردستی ہمارے گھروں سے نکالا گیا اور ہماری مرضی سے کہا کہ اپنے گھر چھوڑ دیں، ہمیں آرڈر آیا کہ علاقہ خالی کر دو۔ تو یہ سارے اس قسم کے باکس باکس ہے کہ جی سہیل آفریدی سے کسی قسم کا کوئی گلہ نہیں، ہمیں وفاق سے گلا اور یہ وہ، تو یہ سب کا سب جواب آ رہا ہے اس نوٹیفیکیشن کا جو وزارت اطلاعات و نشریات کے مطابق کہتا ہے کہ نہ ہم نے کوئی آپریشن کر رہے ہیں ادھر اور نہ ہی نقل مکانی کا کوئی آرڈر دیا ہے۔ تو ابھی آپ دیکھیں آنے والے 24 گھنٹوں میں ہوتا کیا ہے، یہاں تو یہ چیزیں ادھر اسی دوران نا پیغام بھی رسانی بھی ہو رہی ہے۔ وہ پیغام رسانی ہو رہی ہے جی حسن ایوب صاحب کی طرف سے، آپ کو پتا ہے ان کو راوی بھی کہتے ہیں اور میسنجر بھی کہتے ہیں، اور پیغام وہ کہتے ہیں سب سے پہلے نا سہیل آفریدی کی وزارت اعلیٰ کی چھٹی ہونے والی ہے، اس کا وقت آ چکا ہے۔ علی امین گنڈا پور بھی بہت زیادہ حد سے تجاوز کر گئے تھے، لیکن وہ اتنا تجاوز نہیں کیا تھا جتنا سہیل آفریدی کرتے ہیں۔ وہ جو کہتے ہیں کہ بڑی پیشنٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں سہیل آفریدی، تو میں بولوں وہ پیشنٹ کا مظاہرہ نہیں کر رہے، ان کے لیے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں ان کی چھٹی کا وقت آ چکا ہے، یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ حسن ایوب خان نے کہا ہے۔ حالانکہ حسن ایوب صاحب سہیل آفریدی صاحب کی چھٹی بھی ہوگی تو کیا ہوگا، علی امین گنڈا پور صاحب تھے، اب اگلا وزیر اعلیٰ تجربہ اختیار ولی صاحب نے تو آنا نہیں ہے، تو وہ بھی پی ٹی آئی کی قیادت میں سے آئے گا۔ جو ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے وہ یہی جو عبدالغنی آفریدی ہے جو تیرا کی عوام کے لیے تھے، ان کو وزیر اعلیٰ، اور یہ بہت ہی آگے ہیں جذباتیت میں سہیل آفریدی صاحب سے۔ تو بہرحال کہا جاتا ہے کہ یہ ایسا ہی ہے جی۔ دوسرا حسن ایوب صاحب نے تو سہیل آفریدی صاحب کا بتا دیا کہ ان کی باری آ گئی ہے، ان کا وزارت اعلیٰ جا رہی ہے جی۔ دوسرا انہوں نے علیمہ خان صاحبہ کی پلاننگ کے حوالے سے بتایا کہ ان سے کے سلسلے میں کیا پلاننگ کر کے رکھی گئی ہے۔ انہوں نے کہا ان کے سزا کا پلان ہے جی، اور علیمہ خان کی اڈیالہ کی باسی بننے جا رہی ہیں، ان کی گرفتاری 8 فروری کے بعد اور رمضان المبارک سے پہلی ہوگی، ان کی یہ خبر میں آپ کو دے رہا ہوں 26 نومبر کے واقعات میں جی۔ یہ انہوں نے بتایا کہ جی جو بیسیکلی اس تحریک کے حوالے سے، اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے جو سرخیل ہیں یعنی سہیل آفریدی اور علیمہ خان صاحبہ، وہ کہہ رہے ہیں جی ان کا کام اب تمام کرنے کا وقت آ گیا، بلکہ کام پورا ہونے کا ان کا وقت آ چکا ہے۔ اچھا جی، ادھر ایک کتنی زبردست بات ہے، پی ٹی اے کے رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر امجد علی، ان کے خلاف ریاست مخالف تقریر کرنے پر کے پی کے میں ایف آئی آر درج ہو گئی ہے نا مزیدار بات، اسے کہتے ہیں شاید انصاف۔ انہوں نے کہا تھا نا دہشت گردی تمام صوبوں میں ان جگہوں پہ کیوں نہیں ہو رہی جہاں کوئی شراب خانے، ڈانس کلب ہو، اس طرح یا فاجی کے اڈے ہیں، ادھر ہی کیوں ہو رہی ہے، پنجاب میں کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا جی یہ ریاست مخالف تقریر تھی، اس پر ان کے اوپر ایف آئی آر درج ہو گئی ہے۔ یہاں یہ چیز ہے۔ اب آؤں اس خبر کی جانب جس کا تعلق باقاعدہ طور پر ایران اور امریکہ کے حوالے سے ہے۔ رات کو ایک الرٹ جاری ہوا ہے یونائٹڈ عرب امارات یو اے ای کی طرف سے، ان سے متعلق کل تھا نا کہ یہ لانچنگ پیڈ دیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنی
ایران کے اوپر کرنے کے بعد علاقے کے اندر اپنا جو مفادات ہے ان کو دیکھنا ہے. تو یونائٹڈ عرب ایمریٹس نے ہیز کنفرمڈ اٹ ول ناٹ الاؤ اٹس ایئر اسپیس اور لینڈ. انہوں نے کہا نہ اپنی زمین الاؤ کریں گے نہ اپنی ایئر اسپیس الاؤ کریں گے اور ٹیریٹوریل واٹر ٹو بی یوزڈ فار اینی ہاسٹائل ملٹری actions against Iran, nor provide logistical support for such operation. The Ministry of Foreign Affairs affirmed that the UAE is committed to not allow the use of airspace, land or water any hostiles. اچھا جی، انہوں نے کہا جی ہمارا کوئی پلان نہیں ہے اپنی زمین لینے کا. پتہ نہیں پھر زمین کے اندر سے آئیں گے. اس وقت بحرہ عرب کے اوپر ہیں جی، بحرہ عرب کے بیچ میں ہے. سعودی عرب کہہ رہا ہے میں اپنی اسپیس نہیں دوں گا، پانی نہیں دوں گا. پھر یہ کہاں سے ادھر تک آ گئے ہیں؟ ابراہیم لنکن کہاں سے آیا ہوا موجود؟ کیونکہ ابراہیم لنکن کی آفیشیل فوٹیج جاری کی ہے یو ایس سینٹرل کمانڈ نے، اور اس میں سیلرز فائنل ٹچ دے رہے ہیں کہ جہاز صحیح ہیں، وہ صحیح ہے. اور کیونکہ یہ فارم روٹین مینٹیننس ایز دا ایئر کرافٹ کیریئر سیلز ان دا انڈین اوشنس. جنوری 26 کی انہوں نے کی ہے. کرنٹلی ڈپلائڈ ٹو دا مڈل ایسٹ ٹو پروموٹ ریجنل سیکورٹی اینڈ اسٹیبلٹی. تو یہ باقاعدہ امریکی سینٹرل کمانڈ نے جاری کیا جی. ادھر یہ ہے ان ایڈیشن دا عرب کنٹریز یو ایس ڈیولپنگ ٹروپس ویپنز ان آذربائیجان باکو. انہوں نے کہا ادھر بھی اپنی فوج اور جہاز پہنچانا شروع کر دیے ہیں امریکہ نے. ان ایڈیشن ٹو عرب کنٹریز، عرب ممالک کے علاوہ یو ایس از ڈیولپنگ ٹروپس اینڈ ویپنز ان آذربائیجان باکو فار پاسبل اٹیک آن ایران فرام آل سائڈس. آذربائیجان ہمسایہ ہے نا جی ایران کا، ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا ادھر بھی انہوں نے ٹروپس پہنچایا. آذربائیجان کے پاس اسلحے کا جو ہے نا، جو ان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے وہ اسرائیل ہے نا. اسرائیل آذربائیجان اسلحہ اسرائیل سے بھی لیتا ہے. تو انہوں نے کہا جی آذربائیجان میں بھی فوجیں اور ویپن پہنچانا شروع کر دیے کہ آذربائیجان سے بھی ایران کے اوپر حملہ کیا جائے. تو یہ ساری خبر ہے. اور بار بار خبر یو ایس ابراہیم لنکن ریچز عرب سی، جو جنگی جہاز بردار جو جہاز ہے ابراہیم لنکن، وہ بحر عرب میں پہنچ چکا ہے. اس کی فوٹیجز، اس کی تمام چیزیں سامنے آ رہی ہیں. تو یہ ویڈیوز تو ساری اس کے حساب سے چل رہی ہیں جی. فیڈ بیک سے مطلب ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.